السلام <ترجمة> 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 عليكم ورحمه الله وبركاته जी आवाज आ रही السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونسلي على رسوله الكريم أما بعد فوز بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آج کے ہمارے سبق میں جنازے کے احکام و مسائل بیان کیے جائیں کیے جائیں گے اس سے قبل دو اسباق میں میت سے متعلق غسل سے متعلق احکام و مسائل بیان ہوئے آج خاص طور پر نماز جنازہ کے نماز جنازہ جو پڑھنی ہے تو اس کے احکام و مسائل اب ظاہری بات ہے نماز جنازہ پڑھی جاتی ہے ان افراد کی جو فوت ہوتے اور فوت ہونے کے طریقے مختلف ہیں ایک انسان تب ہی موت مر جاتا ہے دوسرا کسی نے اگر کوئی جرم کیا ہو اس پر اسلامی حد نافذ کی جائے تو وہ اس سے فوت ہو جاتا ہے تیسرا یہ ہے کہ وہ خودکشی کر لیتا ہے تو یہ ساری پوت ہونے کی صورتیں ہیں تو اب ہم یوں کہہ سکتے ہیں مختلف طریقوں سے مرنے والوں کی نماز جنازہ کے احکام و مسائل آج کے سبق میں بیان کیے جائیں گے تو اس بارہ میں پہلی حدیث ہے اس شخص کے بارہ میں جس پر کوئی حد جاری کی جائے اب وہ حد وہ چوری کی ہو وہ زنا کی ہو تو اب اس حد سے وہ شخص فوت ہو جائے تو اس کی نماز جنازہ اب اس بات کی وضاحت اس لیے ضروری ہے کہ بعض لوگ یہ خیال کرتے ہیں ایک مثلاً ایک کوئی مرد ہے یا عورت ہے اس نے زنا کیا بدکاری کی برا کام کیا گناہ کا کام کیا کبیرہ گناہ کا ارتقاب کیا تو اب اس شخص کو اگر سزا دی جائے حد جاری کی جائے اسے رجم کیا جائے اور وہ فوت ہو جائے تو اب یہ سمجھا جائے گا یہ تو بہت ہی گناہگار آدمی ہے تو لہٰذا اس کا جنازہ نہیں پڑھنا چاہیے لوگ تھو تھو کرتے ہیں لیکن نہیں اس کا جنازہ پڑھا جائے گا چونکہ اس نے اپنے گناہ کی دنیا میں سزا پالی ہے مثلا زنا ہے اور شادی شدہ مرد یا عورت وہ زنا کرے تو اس کی اللہ نے حد مقرر کیا ہے نا کہ اس کو رجم کر دیا جائے تو اس شخص یا اس عورت نے اپنے گناہ کی سزا یہاں پر وہ پا لی ہے تو یہ اس کے گناہ کا کفارہ ادا ہو گیا ہے تو اب تو وہ شخص پاک ہے اور اس کی توبہ قبول ہو گئی ہے بلکہ وہ اللہ کو پیارا ہو گیا ہے تو بہرحال اس کی نماز جنازہ پڑھی جائے گی تو پہلی روایت ہے وہ ان برائی دہ تھا فی قصہ تلغام دیا التی امر النبی صلی اللہ وسلم برج محا فنا کال سم امر ابا فصل علیہ و دوفنت مسلم حضرت برائدہ رضی اللہ تعالی رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے غامدیہ عورت کے قصہ کے بارے میں جنہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے زنا کی وجہ سے رجم کر دینے کا حکم ارشاد فرمایا تھا حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی نماز جنازہ پڑھنے کے بارے میں حکم ارشاد فرمایا تو ان کی نماز جنازہ ادا کی گئی اور انہیں دفن کیا گیا اب یہ جو لفظ آ اس میں فی قس فی غامدیہ تو غامد یہ قبیلہ جوہینہ کی ایک شاخ ہے اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو غامدیہ قبیلہ قبیلہ غامدیہ کی طرف نسبت کر کے ذکر کیا جب کہ حضرت عمران بن حسین رضی اللہ عنہ کی روایت میں ان کو جوہینہ قبیلہ کی ایک خاتون کہہ کر وہ ذکر کیا تو اس بنا پر دونوں روایات ایک خاتون کے بارہ میں ہیں اور یہ ایک قصہ ہے نہ کہ دو قصے تو اللہ تعالیٰ کی اس نیک بندی نے حالت حمل میں آ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں اپنے گناہ کا اعتراف کیا تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں توبہ استفار کرنے اور خود کو پردہ پوشی کرنے کی وصیت و نصیحت فرما کر واپس چلے جانے کو کہا اس پر وہ عرض کرنے لگی کہ اے اللہ کے رسول کیا آپ مجھے مائز کی طرح واپس کرنا چاہتے ہیں گویا کہ اس نیک بندی نے خود کو گناہ سے پاک کرنے کا پختہ عزم کر لیا تھا عزم مسمم کر لیا تھا اس پر جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس عورت کے حاملہ ہونے کا علم ہوا وضع حمل اور بچہ کے دودھ چھڑانے کے وقت تک کے لیے اس کو واپس لوٹا دیا گھر جب اس نیک بندی نے بچہ جنم دیا اور بچہ بھی دودھ چھڑانے کی عمر کو پہنچ گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو رجم کر دینے کا حکم ارشاہ فرمایا اور بعد میں اس کی توبہ کی تعریف کرتے ہوئے ارشاہ فرمایا اس اللہ کی بندی نے ایسی توبہ کی ہے کہ اگر اس کو اہل مدینہ کے ستر آدمیوں میں بھی بانٹا جائے تو انہیں کافی ہو بہرحال اس حدیث میں یہ مسئلہ بیان کیا گیا ہے کہ جب کسی پر حد جاری کی جائے اور حد کی وجہ سے وہ وفات پا جائے تو اس کی نماز جنازہ بھی ادا کی جائے گی اور اسے مسلمانوں کے قبرستان میں بھی دفن کیا جائے گا یعنی زنا کفر نہیں ہے زنا کرنے والا کافر نہیں ہو جاتا زنا کفر نہیں ہے اور زنا کرنے والا کافر نہیں ہوتا ہاں کبیرہ گناہ ضرور ہے کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے غامدیہ خاتون کی نماز جنازہ پڑھی تھی البتہ اس کو حلال سمجھنا زنا کو حلال سمجھنا کفر اور اس کا ارتکاب کبیرہ گناہ ہے لہذا اس سے توبہ واجب ہے اور شہادت سے یا خود اپنے اقرار سے ثابت ہو جانے پر اس کی سزا میں یہ تفصیل ہے کہ اگر تو زانی شادی شدہ تھا تو اسے رجم کیا جائے گا وغیرہ سو کوڑے مارے جائیں گے اور جلا وطنی کی سزا دی جائے گی اب آگے حدیث آ رہے جس میں یہ مسئلہ بیان کیا جائے گا کہ اگر کوئی شخص خود کشی کر لیتا ہے اپنے آپ کو مار لیتا ہے اپنے آپ کو ختم کر لیتا ہے تو اب اس کی نماز جنازہ کا کیا حکم ہے نماز جنازہ پڑھی جائے نہ پڑھی جائے اس بارے میں روایت ہے و انجاب ربنہ ردی اللہ التی نبی برجول قطع بے مشاک فلم علیہ روا مسلم حضرت جابر بن سمورا رضی اللہ تعالیٰ سے روایت و فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک شخص کو یعنی اس کی میت کو لایا گیا جس نے چاقو یا بھالے وغیرہ کے چوڑے پھل کی مدد سے خودکشی کر لی تھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی نماز جنازہ نہ پڑھی تو قتل ہو تو واللہ عالم ان صاحب کی خودکشی کا سبب کیا بات بنی لیکن بہرحال اس نے خودکشی کر لی تھی جو حرام اور سخت کبیرہ گناہ ہے اور ایک صحیح حدیث میں خودکشی کرنے والے کے لیے عذاب جہنم کی وعید بھی ہے چنانچہ اگر اس نے کسی چاقو وغیرہ سے خودکشی کی تھی تو وہ جہنم میں ہمیشہ چاقو سے خود کو قتل کرتا رہے گا تو یہ اس کی صدا ہے تو اس حدیث میں خودکشی کرنے پر سخت وعید مذکور ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خودکشی کرنے والے کی نماز جنازہ بھی نہ پڑھی تھی اچھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو اس کی نماز جنازہ نہ پڑھی تھی لیکن صحابہ کرام نے اس کی نماز جنازہ پڑھی تھی یعنی اب اس سے یہ بات معلوم ہوگی کہ اب یہ خودکشی کرنا ایک کبھی عمل ہے اور اس سے لوگوں کو نفرت دلانے کے لیے جو امام ہو وہ اگر نماز جنازہ نہ پڑھے یعنی اگر وہ مصلحت یہ سمجھتا ہے کہ میں نماز جنازہ نہ پڑھوں تو اس کا زیادہ فائدہ ہوگا یعنی کہ لوگ آئندہ خودکشی کرنے سے پہلے یہ سوچیں گے کہ بھائی اگر میں نے خودکشی کر لی تو میرا تو کچھ جنازہ ہی نہیں پڑے گا میرا تو امام صاحب جنازہ ہی نہیں پڑھائیں گے لہذا وہ خودکشی کرنے سے رک جائے گا تو اگر مسلحت پڑھانے میں ہو تو اگر وہ پڑھا دیتا ہے تو اس میں کوئی حرج والی بات نہیں ہے یعنی اگر کوئی فتنہ فساد پھیلنے کا خطرہ ہے تو پھر وہ نماز جنازہ وہ پڑھا دیں ہو سکتا ہے اس کے حسن اخلاق سے اچھے کردار سے بہت سارے لوگ جو ہیں وہ اسلام کی طرف مائل ہو جائیں اور صحیح عقیدہ ہو جائے ان کا اور وہ حرام کام چھوڑ دیں بہت سارے گناہوں سے باز آ جائیں تو بہرحال وہ جو ذمہ دار ہے وہ جو امام ہے وہ جو خطیب ہے وہ جو مفتی عالم ہے اس کو خود اس بات کا حساب لگانا چاہیے کہ مسلحت زیادہ پڑھنے میں ہے یا نہ پڑھنے میں ہے تو بہرحال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو اس کی نماز جنازہ نہیں پڑھی تھی تو آپ نے فرمایا رہا میں تو میں اس کی نماز جنازہ نہ پڑھوں گا بس دوسرے دوسروں نے اس کی نماز جنازہ پڑھی تھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے نہ پڑھی چونکہ اگر اس نے ایک حرام کام کیا تھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم Uh, اگر اس کی نماز جنازہ پڑھتے پھر اس کے لیے دعائیں مانگتے تو لوگوں کے اندر یہ بات اچھا تاثر نہیں جانا تھا اور جب آپ نے نماز جنازہ اس کی نہ پڑھی تو اس سے ایک اچھا تاثر گیا اگر اللہ نہ کرے ہم نے کہیں کوئی ایسا گناہ کیا تو پھر ہمارا جنازہ بھی حضور پاک نہیں پڑھیں گے تو لہٰذا کوئی گناہ کا کام یا ایسا اپنے آپ کو قتل خودکشی کا کام نہیں کرنا چاہیے تو بہرحال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس عمل سے یہی ہمیں نصیحت ملتی ہے کہ اگر مسلحت نہ پڑھنے میں ہو تو نہ پڑھی جائے یعنی کہ وہ امام صاحب وہ مشہور آدمی نہ پڑھے بلکہ عام عوام الناس اس کا جنازہ پڑھ دیں اور اگر مسلحت زیادہ پڑھنے میں ہے تو پھر وہ پڑھ دیں اور اس سے یہ بات ہی معلوم ہوئی کہ خودکشی کبیرہ گناہ ہے کیونکہ اس پر وعید آئی ہے البتہ صحیح قول یہ ہے کہ خودکشی کرنے والا وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے آگ میں نہیں رہے گا بلکہ وہ رب تعالیٰ کی مشیت کے تحت ہوگا یعنی اللہ تعالیٰ چاہے گا تو اس کو معاف کر کے جنت میں بھیج دے گا آگے حدیث ہے جس میں یہ مسئلہ بیان کیا جائے گا کہ اگر کوئی شخص کسی وجہ سے نماز جنازہ نہ پڑھ سکا نماز جنازہ نہ پڑھ سکا تو اسے کسی بھی وجہ سے بعد میں معلوم ہوا اور اگر وہ آیا جنازہ پڑھا جا چکا تھا میت کو دفنا دیا گیا تھا تو یہ اس کی نماز جنازہ پڑھ سکتا ہے اور اس کی قبر پر جا کر پڑھ سکتا ہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک واقعہ اس طرح کا مروی ہے جو کہ حدیث میں آ رہا ہے تو روایت یہ ہے وہ ان ابھی ہو رہی رہتا ردی اللہ کسل مرت کانت تک المسجدہ قال فسأل عنها النبي صلى الله عليه وسلم فقالوا: مات فقال: أفلا كنتم آذنتموني؟ فكأنهم سخروا أمرها فقال دلوني على قبرها فدلوه فصلى متفق عليه وزاد مسلم ثم قال: إن هذه القبور مملوءة ظلمة على أهلها وَإنَّ اللَّهَ لَهُمْ بِصُلَاتِ <عَلَيْهِن> حضرت ابو رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مسجد نبی کو جھاڑو دینے والی عورت کے قصہ کی بابت مروی ہے کہ جب وہ عورت چند دن نظر نہ آئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بارے میں دریافت فرمایا لوگوں نے عرض کیا وہ تو وفات پا گئی اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم لوگوں نے مجھے کیوں نہ خبر کی مجھے کیوں نہیں بتایا گویا کہ انہوں نے اس عورت کے معاملہ کو چھوٹا سمجھا تھا پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھے اس کی قبر کی طرف رہنمائی کرو قبر بتاؤ کہاں چنانچہ لوگوں نے اس عورت کی قبر بتلائی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی نماز جنازہ پڑھی یہ حدیث بخاری مسلم کی ہے متفق علیہ روایت ہے. اور صحیح مسلم کی روایت میں یہ الفاظ زائد ہیں کہ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بے شک یہ قبریں اپنے قبر والوں پر تاریکی سے اندھیرے سے بھری ہوتی ہیں اور رب تعالیٰ میری ان پر دعا کرنے سے ان قبروں کو ان قبر والوں کے لیے روشن فرما دیتے ہیں تو اب اس حدیث میں پہلا تو یہ ہے کہ یہ جو عورت تھی نا یہ بعض روایات میں آتا ہے کہ یہ مرد تھا یا بعض روایات کے مطابق یہ عورت تو بہرحال یہ مرد تھا یا عورت تھی احادیث میں اس بابت اختلاف ہے سنانچہ بعض روایات میں مرد کا اور بعض میں عورت کا ذکر ہے پھر بعض علماء اس طرف گئے ہیں کہ یہ دو قصے ہیں اگرچہ قصہ کے دو ہونے سے کوئی امر مانے نہیں ہے لیکن بہرحال یہ قول ضعیف ہے کیونکہ دونوں روایت کا مخرج اور سیاق ایک ہے جو قصہ کے ایک ہونے پر دلالت کرتا ہے ایک قول یہ ہے کہ یہ قصہ تو ایک ہے لیکن رواعت کا صاحب قصہ کے نام میں اختلاف ہے اور ایسا اختلاف صحت حدیث کے حق میں کوئی مضر نہیں ہے تو بہرحال یہ یہ اس میں لفظ آیا نا تقم یہ قمامہ کے صاف کرنے کو کہتے ہیں اور قمامہ کوڑا کرکٹ کو کہتے ہیں جس کا نجس اور غلیظ ہونا ضروری نہیں تو بارحال آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سوال گویا کہ کہ نے اسے غیر موجود پایا جس سے معلوم ہوتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس جھاڑو دینے والی خاتون کی خیر خبر کی اطلاع رکھتے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد میں ایک خاتون جھاڑو دیتی ہے تو وہ بھی آپ کی نظر میں ہوتی تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی بھی خبر گیری رکھتے تھے اس سے پتہ چلا آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے آس پاس کے لوگوں کے حال احوال اور ان کو ان کے بارے میں وہ جانتے تھے اور ان کی خبر رکھا کرتے تھے پھر آپ نے فرمایا افلا اعظم تمونی تو یہ ایک قسم کا کی ڈانٹ بھی ہو سکتی ہے اور ایک قسم کا استفام اور سوال بھی ہو سکتا ہے کیونکہ ان لوگوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس خاتون کی وفات کی اطلاع نہ دی تھی تو, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر استفام یا تعجب یا ان کو تھوڑا سرزلش فرمائے ڈانٹا ان کو تو یہ جبکہ یہ استفام تعظیم کے لیے بھی ہو سکتا ہے کہ وہ عورت وہ عورت مسجد کی خادمہ ہونے کی وجہ سے تعظیم و تقریم کے لائق تھی یعنی کہ وہ عورت فوت ہو گئی ہے اور تم نے مجھے اس کی اطلاعی نہیں دی یعنی اتنی عظیم عورت تو یہ بھی اس کا مطلب ہو سکتا ہے پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں سے پوچھا کہ چلو یہ تو جنازہ تو نہیں پڑھ سکا لیکن اب مجھے بتاؤ اس کی قبر کہاں تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی قبر پر گئے اور آپ نے پھر نماز جنازہ پڑھی تو اس حدیث میں مسجد کی خدمت کرنے کی فضیلت وہ بھی بیان ہوئی ہے کہ ان لوگوں کی بڑی شان ہے اور دوسری یہ بات بھی معلوم ہوئی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا سے قبر والوں پر رب تعالیٰ کی رحمت ہوتی ہے اور آپ کی دعا ان کی قبروں کے روشن ہونے کا ذریعہ ہے اور تیسری یہ بات بھی معلوم ہوئی کہ قبر پر نماز کا مسئلہ بھی اس میں مذکور ہے تو حدیث سے معلوم ہوا کہ مسجد کو صاف ستھرا اور کوڑا کرکٹ سے پاک رکھنا مشروع ہے مساجد کی کیفیت ایسی ہونی چاہیے جس سے نمازیوں کو سہولت اور راحت ملے معلوم ہوا کہ عورت بھی مسجد کی خدمت کر سکتی ہے یہ معلوم ہوا کہ مکہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اصحاب کی خیر خبر رکھتے تھے قبر پر نماز جنازہ پڑھنا جائز ہے یہ بھی اس حدیث سے معلوم ہوا اور اس حدیث سے یہ بھی معلوم ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم غیب نہیں جانتے وگرنا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو خود بخود پتہ ہی چل جاتا کہ وہ خاتون فوت ہو گئی ہے لیکن آپ کو تو پتہ نہ چلا اور دوسرا یہ بھی معلوم ہوا اس سے بھی پتہ چلتا ہے کہ حضور غیب نہیں جانتے تھے کہ آپ نے فرمایا مجھے اس کی خبر بتاؤ وغیرہ آپ کو خبر معلوم ہوتی تو آپ خود ہی اس کی قبر پر چلے جاتے تو بہرحال معلوم ہوا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عالم الغیب نہ تھے اس لیے آپ نے اس عورت کی قبر کا پتہ دریافت فرمایا تھا تو اسدیز سے بہرحال یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ اگر آ, یعنی کہ قبر پر جنازہ پڑھا جا سکتا ہے آگے روایت ہے جس میں نوحہ کرنے کی ممانعت کا ذکر ہے نوحہ نہیں کرنا چاہیے یعنی کہ اگر کوئی کسی کی وفات کی اطلاع ملے تو پھر آ, وہ مرد ہو یا عورت ہو تو وہ اونچی اونچی آوازوں میں چیخنا چلانا شروع کر دے اور اپنے چہرے پر وہ تھپڑ مارنا شروع کر دے اپنا گریبان چاک کر لے اپنے بال بکھیر لے بال نوچ لے تو یہ نہیں کرنا چاہیے تو یہ نوحہ ہے روایت ہے ان ان ينها حضرت رضی اللہ تعالی سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کسی کے مرنے کی خبر کا زمانہ جاہلیت کی طرح اعلان کرنے سے منع فرمایا کرتے تھے ہاں جی زمانہ جاہلیت میں جو اعلان کرنے کا طریقہ تھا کسی کے مرنے کی اطلاع دینے کا جو طریقہ تھا وہ یہی تھا کہ اونچی اونچی آواز میں چیخنا چلانا اس کا نام لینا واویلا کرنا گریبان چا کر لینا بال جو ہے بکھیر لینا اور تھپڑ منہ پر مارنا سینہ کو بھی کرنا تو یہ طریقہ تھا جاہلیت میں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے منع فرمایا جاہلیت میں لوگ سروں میں خاک ڈالتے واویلا کرتے سینہ کو بھی کرتے منہ نوچتے گرے بان چاک کرتے بازاروں میں نکل جاتے اور نوحہ کرتے چیختے چلاتے مرنے والے کی خبر دیتے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے منع فرمایا کیونکہ اسلام جو ہے وہ ایک مکمل ضابطہ حیات وہ جاہلیت کی کس چیز کو قبول نہیں کرتا تو بلکہ اسلام تو جاہلیت کو مٹانے آیا جاہلیت کے کاموں کو مٹانے آیا تو ایسے کیسے ہو سکتا ہے کہ بھی کوئی جاہلیت کا کام اسلام کے آ کے بعد بات باقی رہے تو بہرحال حدیث سے یہ بات واضح ہے کہ اسلام نے جاہلیت کی ہر ہر رسم کو مٹایا حتیٰ کہ کسی کے مرنے کی جاہلانہ طریقوں سے خبر دینے سے بھی منع فرمایا دعائیاں دے کر کسی کے مرنے کی خبر کی تشہیر کرنا یہ حرام ہے کیونکہ نہیں جو ہوتی ہے نا اصل میں اس کے اندر تحریم ہوتی ہے تو بہرحال مسلمانوں کو اس چیز کا خیال رکھنا چاہیے بلکہ اگر ہم یوں کہیں کہ انسان کے ایمان کا اور اس کی اطاعت فرما برداری کا دو مواقع پہ اچھا ٹیسٹ ہوتا ہے کہ یہ کتنا ایماندار ہے کتنا اطاط فرما برداری کرنے والا ہے وہ ایک خوشی کا موقع ہے اور ایک غمی کا موقع مشاہدہ تو یہی ہے بڑے بڑے اچھے لوگ ان دونوں مواقع پہ دین کو بھول جاتے ہیں اور وہ خلاف شرع خلاف سنت یا جاہلیت والے کام وہ کرنا شروع کر دیتے اور روکنے والا کوئی روکتا نہیں کیوں لوگ کہتے ہیں دیکھو جی ان کے گھر میں تو فوت کی ہوئی پڑی ہے یہ بیچارہ غم سے نڈھال ہے تو اب اس کو ہم کیسے روکیں تو یا پھر کوئی خوشی کا موقع ہوتا ہے تو کہتے ہیں دیکھو جی یہ تو بہت خوشی کا موقع ہے تو اگر کسی کو منع کریں گے تو ناراض ہو جائے گا رنگ میں بھنگ پڑ جائے گا لہٰذا اب تو ان کو ایسا کرنے دو نہیں بھائی ایسا نہیں کرنا چاہیے رسول اللہ صلی, اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شاہ فرمایا من را من کو من کرن فلیغی جو تم میں سے برائی کو دیکھیں اس کو ہاتھ سے روکیں اگر ہاتھ سے نہ روک سکتا ہو تو زبان سے روکیں زبان سے نہ روک سکتا ہو تو دل میں برا جانے فرمایا ذالک ازعف الایمان یہ دل سے برا جاننا یہ کمزور ترین ایمان کی علامت ہے لئی سم ورائی ہی حب من الایمان اس کے بعد تو رائی کے دانے کے برابر بھی ایمان نہیں ہے یعنی کہ اگر کوئی شخص دل میں بھی برا نہیں جانتا برے کام کو دل میں برا نہیں جانتا تو پھر سمجھ لے اس کے دل میں ایمان نہیں ہے اس لیے موقع خوشی کا ہو یا غمی کا جہاں بھی کوئی شخص خلاف شرع کام کرے تو اپنی استطاعت کے مطابق اس کو روکنا چاہیے کیونکہ ہماری تو یہی فضیلت بیان ہوئی ہے نا قرآن پاک میں فرمایا کن تم خیر و امتن اخر ناس بالمعروف وہ تنہا نہ عرمون کر تم بہترین امت ہو تمہیں لوگوں کے لیے نکالا گیا تم نیکی کا حکم دیتے ہو اور برائی سے روکتے ہو تو لہٰذا نیکی کا حکم دینا اور برائی سے روکنا یہ ہم پر لازم ہے ضروری ہے تو اس لیے جہاں کہیں بھی خلاف شرک کام ہو رہا ہو وہ موقع خوشی کا ہو یا غمی کا ہو وہ شادی ہو یا جنازہ ہو دونوں مواقع پر ہمیں خیر کی بھلائی کی نیکی کی دعوت دینی چاہیے اور برائی سے خلاف شرع کام سے ہمیں لوگوں کو منع کرنا چاہیے آگے روایت آ رہی ہے جس میں اس بات کا تذکرہ ہے کہ کسی کا غائبان نماز جنازہ پڑھا جا سکتا ہے یا نہیں غائبان نماز جنازہ سے مرادی ہوتا ہے کہ میت سامنے موجود نہ ہو اور پھر نماز جنازہ پڑھنا تو کیا یہ درست ہے یا درست نہیں ہے یا کس کی پڑھی جائے گی یا کس کی پڑھی نہیں جائے گی تو اس بارے میں روایت ہے حضرت ابو رضی اللہ تعالیٰ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نجاشی کے مرنے کی خبر اسی دن دے دی تھی جس دن اس کی وفات ہوئی اور آپ اپنے اصحاب کو لے کر عید گاہ کی طرف نکلے ان کی صف بندی کی پھر نجاشی کی نماز جنازہ کی چار تکبیریں کہیں یہ متفقن روایت ہے تو اب اس حدیث میں جو لفظ ہے نا نعا تو اس کا مطلب ہوتا ہے کسی کے مرنے کی اطلاع دینا تو معلوم ہوا کہ گزشتہ روایت میں جو ممانعت تھی وہ زمانہ جاہلیت میں رائج جاہلانہ طریقے کی ممانعت نہ کہ نفس سے اعلان کرنے یعنی ایسا نہیں ہے کہ اگر کوئی شخص فوت ہو جاتا ہے تو اس کا اعلان نہیں کرنا چاہیے نہیں اعلان تو کیا جائے گا وہ تو صحیح ہے کہ یعنی بھی فلاں شخص فوت ہو گیا ہے اتنے بجے اس کا نماز جنازہ ہے تو یہ اعلان کرنا تو ٹھیک ہے لیکن وہ جو اعلان کرنا ہے نا جاہلانہ طریقے سے جس کا ذکر پچھلی حدیث میں ہوا ہاں وہ نہیں کرنا ہے, چاہیے وہ منع ہے تو بلا شبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ایک عظیم موجزہ تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہزاروں میل کے فاصلے پر ہوتے ہوئے بھی بغیر کسی واسطہ کے نجاشی کے مرنے کی خبر اسی دن دے دی جس دن وہ فوت ہوا تھا تو یقیناً ایسا کیسے ممکن ہوا یہ اللہ تعالیٰ کی وہی سے ممکن ہوا تو اب کہاں نجاشی افریقہ کے اندر یہ ایک ملک ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہاں مدینہ منورہ میں تھے لیکن وہ وہاں فوت ہوا تو آپ نے مدینہ میں اطلاع دے دی کہ بھی نجاشی فوت ہو گیا تو آپ کو آپ نے کیسے اطلاع دی کیا آپ غیب جانتے نہیں آپ غیب نہیں جانتے بلکہ اللہ تعالیٰ کی وحی آتی ہے تو وحی کی وجہ سے اطلاع دی نجاشی افریقہ کے ملک حبشہ کا بادشاہ تھا جس کا نام اسحما اور لقب نجاشی تھا تو مذکورہ نجاشی ہی وہ نجاشی ہے کہ جس نے دو دفعہ حبشہ ہجرت کر کے آنے والے صحابہ کرام مہاجرین کو پناہ دی ٹھکانہ دیا اور ان کا بے حد احترام اور اکرام کیا نجاشی مشرف با اسلام ہو گیا تھا اس نے اسلام قبول کر لیا تھا لیکن شرف صحابیت کو نہ پہنچ سکا تھا البتہ نجاشی کا شمار اجل تابعین بلکہ اقبل تابعین میں ہوتا ہے کیونکہ نجاشی نے تابعی ہونے کے باوجود دور نبوی کو پایا ہے. نجاشی نے اسلام لڑا کر جناب رسالت ماب کی خدمت میں بیش قیمت تائف بھی بھیجے بلکہ انہوں نے حضرت ام حبیبہ رضی اللہ تعالی عنہ کا حق مہر بھی بھیجا تھا نجاشی نے اپنے وطن میں ہی وفات پائی تھی معلوم نہیں کہ وہاں اس کا جنازہ پڑھنے والے لوگ تھے یا نہیں اغلب یہ ہے کہ نجاشی کے ہواری اور مصاحب نماز جنازہ پڑھنے کا طریقہ نہ جانتے تھے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی دن ان کے مرنے کی اطلاع بھی دی اور اسے اپنا بھائی بھی کہا اور پھر ان کا نماز جنازہ بھی پڑھا تو بارل اس حدیث میں غائبانہ نماز جنازہ کے جواز کو بیان کیا گیا ہے کہ کوئی شخص دور دراز کہیں علاقے میں فوت ہو جائے تو اس کی نماز جنازہ غائبانہ پڑھی جا سکتی ہے اب غائبان نماز جنازہ ہر ایک کی ادا کی جا سکتی ہے چاہے وہ کوئی عام آدمی ہو یا خاص تو اب بعض لوگ کہتے ہیں کہ نہیں نماز جنازہ صرف اس کی پڑھی جائے گی نماز جنازہ غائبانہ اس کی پڑھی جائے گی کہ جس کی نماز جنازہ کسی نے نہ پڑھی ہو تو اس کی تو پڑھی جائے گی لیکن اگر کسی کی نماز جنازہ پڑھی جا چکی ہے تو پھر اس کی غائبان نماز جنازہ وہ نہیں پڑھنی چاہیے تو یہ کچھ لوگوں کا موقف ہے لیکن نماز جنازہ ایک دعا ہے تو بہرحال وہ دعا کی جا سکتی ہے تو اس میں انشاءاللہ کوئی حرج والی بات نہیں ہے تو غائبان نماز جنازہ صرف اسی کی جائز ہے جو کوئی سر آوردہ شخصیت ہو اور اس کا امت کی صلاح و فلاح اور عامت الناس کی نفر آسانی میں ایک نمایاں کردار رہا ہو جیسے کوئی مشہور اور جید عالم مسلمانوں کا عظیم رہنما کوئی بڑا اصلاح کرنے والا تو اس کی پڑھی جائے اسی میں عمرہ و سلاطین مسلمین بھی داخل ہیں اب اگرچہ معتدل اور اصلاح کال یہی ہے لیکن صحیح کال دوسرا ہی ہے کہ غائبانہ نماز جنازہ صرف اس کی ادا کرنا جائز ہے جس کے بارے میں ہمیں اس بات کا حتمی علم ہو جائے کہ دیار غیر میں کسی نے بھی اس کی نماز جنازہ ادا نہیں کی ہوگی تو بہرحال یہ جو قصہ ہے یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صادق المستوق ہونے کی دلیل ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک موجزہ کا یہ عظیم معجزہ کا اظہار اس میں ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ہزاروں میل دور کا ایک امر امر الٰہی سے منکشف کر دیا گیا اور اسے معلوم ہوا کہ نماز جنازہ عید گامے میں بھی ادا کی جا سکتی ہے نماز جنازہ میں صف بندی مشروع ہے نماز جنازہ کے لیے بھی وضو طہارت بدن و مکان اور استقبال قبلہ وغیرہ یہ شرط ہے نماز جنازہ کی چار تکبیریں مشروع ہیں آگے روایت ہے جس میں اس بات کا تذکرہ ہے کہ جتنے زیادہ جنازہ پڑھنے والے ہوں گے تو وہ اس کی فضیلت ہے یعنی کہ جنازے میں زیادہ لوگ ہوں تو یہ اس کی ایک فضیلت ہے زیادہ فرمایا و ابن عباس القمۃ النبی صلی اللہ رجمت حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما سے روایت ہے وہ فرماتے ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرماتے سنا ہے کہ جو مسلمان بھی فوت ہو جاتا ہے اور اس کی نماز جنازہ چالیس ایسے آدمی ادا کریں جو اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراتے ہوں تو اللہ تعالی اس مرنے والے کی بابت ان کی شفاعت ضرور قبول فرما لیتا ہے اللہ تعالی ان کی شفاعت قبول کر لیتا ہے چونکہ جنازہ پڑھنے والے جو لوگ آتے ہیں وہ دراصل اپنی میت کی اللہ کی بارگاہ میں سفارش کر رہے ہوتے کہ اللہ اس کو بخش دے یا اللہ اس کے گناہ معاف کر دے یا اللہ اس کو عذاب قبر سے بچا لے یا اللہ اس کی قبر کو منور کر دے یا اللہ اس کی قبر کو فراخ کر دے یا اللہ اس کے حساب کتاب کو آسان کر دے تو وہ اصل میں سفارش کر رہے ہوتے ہیں تو جب چالیس لوگ کون سے چالیس لوگ جو معاہد ہوں توحید پرست ہوں وہ اللہ کی ذات میں صفات میں صفات کے تقاضوں میں کسی قسم کا شرک نہ کرتے ہوں تو یہ چالیس لوگ اللہ کی بارگاہ میں اپنے اس مرنے والے کی شفاعت کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کی شفاعت قبول فرما لیتا ہے تو حدیث میں یہی مسئلہ بیان کیا گیا ہے کہ اگر کسی مسلمان کے جنازہ میں چالیس صاحب ایمان شریک ہو جائیں تو رب تعالیٰ ان کی شفاعت قبول کر کے اس میت کو بخش دیتا ہے تو اس میت کی مغفرت فرما دیتے ہیں تو حدیث سے معلوم ہوا کہ غیر مسلم کی شفاعت وہ غیر نعت ہے اور خود غیر مسلم کے حق میں بھی کسی کی شفاعت و نفع بخش نہیں ہوگی بظاہر یہ بشارت عورت کے شریک ہونے کو بھی شامل ہے لہذا اگر کسی کے جنازہ کی تعداد عورتوں کو ملا کر چالیس بنتی ہوتی تو بظاہر یہ بشارت اس صورت کو بھی شامل ہے کیونکہ جو بات مردوں کے حق میں ثابت ہوتی ہے وہ عورتوں کے حق میں بھی ثابت ہوتی ہے اللہ کے استثنا کی کوئی دلیل آ جائے یہ معلوم ہوا کہ جنازہ میں نمازیوں کی کثرت مشروع ہے تاکہ زیادہ سے زیادہ سفارشیں اکٹھی ہو جائیں اور یہ معلوم ہوا کہ دعا بھی وہ شفاعت ہوتی ہے اور یہ معلوم ہوا کہ شریعت کے بیان کردہ اعداد جو تعداد ہے سے جو آتے ہیں یہ توقیفی ہیں لہذا بظاہر انتالیس کی شفاعت غیر مضمون ہوگی گو ممنوع نہ بھی ہو اور دونوں باتوں میں فرق یہ ہے کہ چالیس کے عدد پر مغفرت و بخشش کی ضمانت ہے جبکہ اس سے کم عدد پر بخشش ممنوع تو نہیں البتہ امکان بخشش نہ ہونے کا بھی ہے چالیس کے عدد کو شفاعت میں جو تاثیر حاصل ہے اس کی حکمت اللہ تعالیٰ ہی جانتے ہیں اور توحید کی فضیلت بھی بیان ہوئی میت کے لیے میں اخلاص پیدا کرنا بھی مشروع ہے اگر کسی جنازہ کے بارے میں معلوم ہو جائے کہ وہ کافر کا جنازہ ہے تو اس کے جنازے میں شریک ہونا حرام ہوگا کیونکہ غیر مسلم کی سفارش کرنا رب تعالیٰ کے ساتھ مذاق ہے تو یہ ساری باتیں اس حدیث سے معلوم ہو جاتی ہے آگے یہ حدیث ہے جس میں اس بات کا بیان ہے کہ اب جو فوت ہونے والا ہے یا تو وہ مذکر ہے یا وہ مونس ہے یعنی مرد ہے یا عورت ہے اب جو امام صاحب اس کا جنازہ پڑھائیں گے تو مرد ہو تو وہ میت کے کہاں کھڑے ہوں گے اور عورت میت ہو تو پھر اس کا جنازہ پڑھانے کے لیے امام صاحب کہاں کھڑے ہوں یعنی کہ پاؤں کی طرف درمیان میں یا سر کی طرف کہاں کھڑے ہوں گے تو یہ اس بارے میں یہ بات ذہن میں رکھنی چاہیے کہ مرد اور عورت میت میت پر جب امام کھڑا ہوگا تو ایک جگہ پر کھڑا نہیں ہوگا الگ الگ کھڑا ہوگا عورت کے درمیان میں وہ کھڑا ہوگا اور جو مرد ہوگا میت مرد اس کے سر کے برابر وہ وہ کھڑا ہوگا تو اس بارے میں با روایت ہے. روایت و انسم و اطبن جن دو بنقال صلی تو ورا صَلَّى اللَّهِ صلی اللہ علّر مات نفاسی و سطح متفقن علیہ حضرت سمورہ بن جندب رضی اللہ تعالیٰ سے روایت ہو فرماتے ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے ایک عورت کی نماز جنازہ پڑھی جو حالت نفاس میں انتقال کر گئی تھی یعنی اس کا بچہ پیدا ہوا تھا تو اس دوران یا بچے کی پیدائش کے بعد وہ وفات پا گئی تھی یعنی کہ ابھی عورت کے چالیس دن نہیں گزرے تھے نفاس کا خون آ رہا تھا تو وہ فوت ہو گئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے وسط میں کھڑے ہوئے یعنی اس کے درمیان میں کھڑے ہوئے تو حدیث میں یہ مسئلہ بیان کیا گیا ہے. عورت کے جنازہ میں امام اس کے وہ وسط میں کھڑا ہوگا تو ظاہری بات ہے اب یہ عورت کے لیے ہے تو مرد کے لیے نہیں ہے تو مرد کہاں ہوگا مرد وہ اس کے سینے کے برابر وہ کھڑا ہوگا تو حدیث سے معلوم ہوا کہ نماز جنازہ میں صف بندی مشروع ہے صفے بنانی چاہیے یہ صف بندی فرض نماز کی صف بندی کی طرح ہوگی یہ بات معلوم ہوئی کہ نفاس کی قید اتفاقی ہے لہٰذا یہ مطلب نہیں کہ امام اسی عورت کے ہی وسط میں کھڑا ہوگا جو نفاس میں فوت ہوئی لہٰذا اس وصف کو ملحوظ نہیں رکھا جائے گا بلکہ کوئی بھی عورت ہوگی تو اس کا جب جنازہ وہ پڑھایا جائے گا تو اس کے وسط میں ہی کھڑا ہوا جائے گا اور یہ معلوم ہوا کہ نفاس میں مر جانے والی عورت کی بھی نماز جنازہ ادا کی جائے گی جس سے یہ معلوم ہوا کہ میدان کارزار کے علاوہ میں شہادت کی موت مر جانے والوں کی نماز جنازہ ادا کی جائے گی لہذا جل مرنے غرق ہو جانے اور گر کر یا دب کر مر جانے والوں کی نماز جنازہ ادا کی جائے گی اب آگے حدیث آریس میں اس بات کو بیان کیا جائے گا کہ مساجد میں نماز جنازہ ادا کرنے کا کیا حکم ہے کیا مسجد میں نماز جنازہ ادا کیا جا سکتا ہے یا ادا نہیں کیا جا سکتا معاشرے میں دیکھا جاتا ہے خاص طور پر شہروں میں ہمارے ہاں پاکستان میں تو ایسا ہوتا ہے اور خاص طور پر پھر لاہور شہر میں میں نے بارہا اس کا مشاہدہ کیا ہے کہ لوگ جو ہے وہ مسجد میں جگہ بھی ہوتی ہے اور مسجد میں صف بندی بھی ہو سکتی ہے اور پاک صاف جگہ بھی ہوتی ہے لیکن وہاں وہ جنازہ نہیں پڑھتے لوگ سڑک پہ آ جاتے ہیں اور سڑک پہ جنازہ پڑھتے ہیں بعض لوگوں سے کہا بھی جاتا ہے تو وہ کہتے ہیں نہیں nah, جی مسجد میں جنازہ نہیں پڑیں اور جو اہل الحدیث ہیں جو حدیث پر عمل کرنے والے لوگ ہیں وہ مساجد میں جنازہ پڑھ لیتے تو اب اس حدیث سے یہی بات معلوم ہوگی کہ مسجد میں جنازہ پڑھا جا سکتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود مسجد میں جنازہ پڑھایا ہے روایت ون عائش و اللہ صلی اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم على ابنی المسجد مسلم. حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت فرماتی ہے کہ اللہ کی قسم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیزا کے دو بیٹوں کا جنازہ مسجد میں پڑا تھا اس حدیث کو امام مسلم رحمت اللہ علیہ نے روایت کیا ہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد میں جنازہ پڑھا ہے تو اس کا مطلب مسجد میں جنازہ پڑھا جا سکتا ہے تو مذکورہ حدیث میں دراصل ان لوگوں پر انکار ہے ان لوگوں کو ان کا رد کیا گیا جو مساجد میں جنازوں کی ادائیگی پر انکار کرتے ہیں ان حضرات کی دلیل یہ ہے کہ اس سے مسجد کے گندا ہو جانے کا خدشہ رہتا ہے اس لیے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کو تین تاکیدات لا کر یہ بیان کرنا پڑا کہ مساجد میں نماز جنازہ ادا کی جا سکتی ہے کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود مسجد میں نماز جنازہ ادا فرمائی تھی انکار کرنے والوں کی دلیل یہ ہے کہ مذکورہ <coughs> ظرف کا مضروف صلات رسول ہے نا کہ میت لہذا جنازہ تو خارجی مسجد میں تھا جبکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نماز جنازہ مسجد میں ادا فرما رہے تھے لیکن اس بات میں کوئی شک نہیں کہ یہ خلاف خلاف ظاہر بھی ہے اور سیاق کے حدیث کے بھی خلاف ہے کیونکہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو یہ حدیث اس بات کے اس بات کے لیے بیان کر رہی ہیں جس کا بعض لوگ انکار کرتے تھے اور وہ بھی مسجد میں نماز جنازہ کا جواب بس معلوم ہوا مسجد میں نماز جنازہ ادا کرنا جائز ہے یعنی میت بھی مسجد میں رکھی جا سکتی ہے اور اس کا جنازہ بھی پڑھا جا سکتا ہے تو یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھا ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو کام کر لیں اور آپ کی حدیث میں وہ کام بیان ہو جائے تو پھر اس کے آگے کسی کی مجال ہے کہ اس کا طریقہ یا اس کا قول اور فعل حجت ہو نہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا قول فیل ہی حجت ہوگا تو مساجد میں بھی اس حدیث سے معلوم ہوا کہ مساجد میں بھی نماز جنازہ ادا کر سکتے ہیں اور یہ معلوم ہوا کہ ماں کی طرف بھی نسبت جائز ہے جیسا کہ یہاں بیزا کے عورت کا نام لیا اس کے باپ کا نام نہیں لیا کوئی ٹھیک ہے اس میں کوئی حرج والی بات نہیں ہے آگے ہے کہ نماز جنازہ پڑھتے وقت کتنی دفعہ اللہ اکبر کہیں گے کتنی تکبیروں کے ساتھ نماز جنازہ پڑھا جائے گا تو روایت وعن عبد الرحمن بن ابی لیل قال کان زید بن ارقم یکبر علی جنائزنا اربعا وَإِنَّهُ قَبَّرَ عَلَى جَنَازَتِينَ خَمْسًا فَسَأَلْتُ فَقَالَ كَانَ رَسُولُ اللَّهِ ورباز حضرت ابولی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے عبد الرحمن سے روایت ہے وہ فرماتے ہیں کہ حضرت زید بن ارقم ہمارے جنازوں میں چار تکبیریں پڑھا کرتے تھے اور ایک دفعہ انہوں نے ایک جنازہ کی پانچ تکبیریں پڑھ دیں تو میں نے ان سے اس بارے میں پوچھ لیا اس پر انہوں نے فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جنازوں پر پانچ تکبیریں بھی پڑھتے تھے <تصفح> تو یعنی عمومی طور پر تو چار تکبیریں ہی پڑھی جاتی ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی جو بیان کر رہے ہیں تو اس میں نجاشی کے جنازے کے واقعہ میں مذکور ہے کہ آپ نے جنازہ کی چار تکبیریں پڑھی تھیں جبکہ اس روایت سے معلوم ہوتا ہے کہ آپ نے جنازہ کی پانچ تکبیریں بھی پڑھی ہیں اس سے یہ معلوم ہوا کہ نماز جنازہ کی پانچ تکبیریں بھی پڑھی جا سکتی ہیں اس بات کو اس حدیث میں بیان کیا گیا ہے تو حدیث سے معلوم ہوا کہ جو عبادات متعدد وجوہ پر مروی ہوں انہیں کبھی ایک طرح تو کبھی دوسری طرح ادا کرنا چاہیے امام ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ کا پسندیدہ اور مختار مذہب یہی ہے جس کی دلیل حضرت زید بن ارکم کا فعل ہے کہ کبھی تو وہ جنازہ میں چار تکبیریں پڑھتے تو کبھی پانچ کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے دونوں طرح نماز جنازہ پڑھنا ثابت ہے البتہ نماز جنازہ میں اکثر چار تکبیریں ہی پڑھی جائیں گی لیکن یاد رہے کہ پانچ تکبیروں کا حکم منسوخ نہیں ہے اور حضرت عبدالرحمان کا کا فوراً سوال کرنا کہ جی آج تک تو چار تک بھی نہیں پڑی ہیں آج آپ نے پانچ کے ساتھ پڑھی ہے تو انہوں نے فوراً پوچھا تو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ انہیں علم حاصل کرنے کا حرص تھا بہت زیادہ شوق تھا اور یہ بات بھی معلوم ہوئی کہ عادت سے ہٹ کر جو بات بھی ہو وہ محلے سوال ہے کیونکہ بسا اوقات عادت سے گھٹانے یا بڑھانے کی صورت میں آدمی خطا کا بھی شکار ہو جاتا ہے اس لیے عادت سے ہٹ ہوئی بات کی بابت پوچھ لینا چاہیے کہ جناب آج تک تو ایسا نہیں ہوا تھا آپ نے آج ایسا پہلی دفعہ کیا ہے تو کیا یہ ثابت ہے قرآن و حدیث سے تو سوال کر لینے میں پوچھ لینے میں کوئی حرج والی بات نہیں ہے تو صحابہ کرام رضی اللہ جمعین سنت کا اظہار جہاں قول سے کیا کرتے تھے وہیں فیل سے بھی کیا کرتے تھے تو نماز جنازہ میں پانچ تقبیریں بھی مشروع ہیں کیونکہ پانچ تقبیریں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ادا کی ہیں. تب پھر پہلی تکبیر میں فاتحہ دوسری میں دروش شریف تیسری میں دعا اور چوتھی میں بھی دعا اور پانچویں میں سکوت ہوگا پھر دعا ہوگا یہ بیان کیا ہے شیخ محمد بن صالح العسیمین رحمہ اللہ تعالی نے آگے حدیث ہے وَأَنَ عَلِيٍ أَنَّهُ كَبَّرَ عَلَىٰ سَحْلِ بِلْهِ حُنَيْفٍ سِتَّن وَقَالَ إِنَّهُ بَدْرِيُن رواہد ابن بخاری حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے حضرت بن حنیف کی نماز جنازہ میں چھے پڑی تھیں اور اس کی وجہ بیان کرتے ہوئے فرمایا کہ یہ بدری صحابی ہیں اس حدیث کو سعید بن منصور نے روایت کیا ہے اور اس کی اصل صحیح بخاری میں موجود ہے تو ان لاہو بدری اس کے دو مطلب ہیں ایک یہ کہ ایسا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ اپنے اجتہاد سے کیا تھا لہذا انہوں نے حضرت سہل کے بدری صحابی ہونے کی وجہ سے ان کی نماز جنازہ میں چھ تکبیریں پڑھی دوسرا یہ ہو سکتا ہے کہ یہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت مبارک رہی ہو کہ آپ بدری صحابہ کی نماز جنازہ میں چھ تکبیریں کہا کرتے تھے بس اگر تو یہ بات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح ثابت ہے تو پھر یہ دوسرا احتمال متعین ہے وگرنہ اصل عدم ہے لہذا راجح احتمال پہلا ہی ہوگا کہ جناب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اجتہاد تھا اور چونکہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرات خلافہ راشدین میں سے ہیں جن کی اتباع کا ہمیں حکم ہے اس لیے بدری صحابہ کے جنازوں میں چھ تکبیریں جائز ہوں گی البتہ فی زمانہ یہ ممکن نہیں رہا کیونکہ اہل بدر کو گزرے ہوئے صدیاں گزر چکی ہیں تو مذکورہ حدیث میں جنازہ کی چھ تکبیروں کا جواز مذکور ہے تو حدیث سے معلوم ہوا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی کا فعل اس بات کی دلیل ہے کہ جنازہ کی تکبیریں چار سے زیادہ بھی جائز ہیں اگر کوئی آدمی کوئی ایسا فعل کرے جس پر اسے سوال ہو سکتا ہو تو اسے اپنے فعل کی وجہ سوال کیے جانے پر بیان کر دینی چاہیے تاکہ یا تو اس فعل کی مشروعیت کو یا غیر حرام ہونے کو بیان کر کے اپنے پر سے تہمت کا شبہ دور کر دے ورنہ ایسا نہ ہو لوگ کسی غلط فہمی کا شکار ہو جائیں بار آگے نماز جنازہ میں سورہ فاتح کی کراط کرنی چاہیے نماز جنازہ یعنی کوئی بھی نماز ہو تو نماز میں سورہ فاتح پڑھنی ہے جیسا کہ رسول اللہ, صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے لا صلی اللہ تعلیم یا قربی فاتح کتاب جس نے سورہ فاتحہ نہ پڑھی نماز میں اس کی نماز ہی نہیں ہے تو لہذا نماز جنازہ بارہ نماز ہے تو اس میں سورہ فاتحہ پڑھی جائے گی تو روایت ہے وہ انجاب قانسول اللہ صلی اللہ جنازینا عربان و یکر و باتحت القطاب تقوی رچل روا شافی اب اسنادن ضائفن و انطلح طبن عبد اللہ ابن اوفن قلعہ صلی خلف ابن عباسن علیہ فقر فاتحت الکتاب فقال لتعلم انها سنت الرواح البخاری حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ سے روایت وہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے جنازوں میں چار تکبیریں کہتے تھے اور پہلی تکبیر میں سورہ فاتح کی قرآن کرتے تھے اس حدیث کی امام شافعی نے ضعیف اسناد کے ساتھ روایت کیا ہے طلحہ بن عبید اللہ بن عوف رضی اللہ, رضی اللہ تعالیٰ سے روایت ہے وہ فرماتے ہیں کہ میں نے ایک جنازہ حضرت عبداللہ بن عباس کے پیچھے پڑھا تو انہوں نے اس میں سورہ فاتحہ پڑھی انہوں نے سورہ فاتحہ کراک کی پھر جنازہ سے فارغ ہو کر فرمایا میں نے فاتحہ کی سورہ فاتحہ کرا اس لیے کی ہے تاکہ تم جان لو کہ یہ سنت ہے یعنی <applause> نماز جنازہ میں سورہ فاتحہ پڑھنا ہی سنت ہے یعنی کہ صرف میں نہیں پڑھ رہا بلکہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا کرتے تھے تو نماز جنازہ میں سورہ فاتحہ کی قرات کا حکم کیا ہے تو حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ یہاں تین دلائل سے نماز جنازہ میں سورہ فاتحہ کی قرات کو وہ ثابت کر رہے ہیں نمبر ایک ایک سری صحیح مرفوع حدیث کا عموم نمبر دو ایک ضعیف الاسناد مرفوع حدیث کا خصوص نمبر تین صحیح بخاری کی ایک حکم مرفوع حدیث صحیح حدیث کا خصوص یہ تینوں دلائل نماز جنازہ میں فاتحہ کی کراط کی مشروعیت کو بتاتے ہیں کہ جنازے میں سورہ فاتحہ پڑھنا مشروع ہے لہذا نماز جنازہ میں سورہ فاتحہ کو پڑھنا چاہیے تو حدیث سے یہ بات معلوم ہوئی کہ نماز جنازہ میں فاتحہ فاتح اور پہلی تقبیر کے بعد اس کی کراط مشروع ہے اور سری اور حکم مرفو روایات مل کر اس بات پر دلالت کرتی ہیں کہ نماز جنازہ میں سورہ صورفاترات مشروع ہے عالم کو زیبہ اور مناسب یہی ہے کہ لوگوں کو جن باتوں کے جاننے کی احتیاج ہے ان کو جہرن بیان کر دیا جائے با آواز بلند ان کو بیان کر دیا جائے تاکہ لوگ اس کو جان لیں آگے حدیث ہے جس میں نماز جنازہ میں میت کے لیے جو دعا ہے،, وہ کون سی دعا ہے وہ کون کون سی دعائیں ہیں تو ان کا آگے ذکر ہے. روایت ہے. وَنعوف ابن مالک رسول اللہ, اللہ وسلم على من دعائه مغفر آف ہی و آپ ان اکریم نزو اللہ وسخلا بل برد و نقی خطایا کما نقی تصعب الب دارا ابد من داره داری وہ اہل خیرمن ہی و, خیرم و ادخل جنا القبر و عذاب النار یہ جنازے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعا پڑھا کرتے تھے حضرت اوف بن مالک سے روایت ہے وہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جنازہ کی نماز پڑھائی بس مجھے آپ کی دعا سے جو آپ نے اس جنازہ میں میت کے لیے مانگی تھی یہ یاد ہے اور وہ دعا کیا ہے وہ یہ ہے جو حدیث میں ہم نے پڑھی اللہ مغفر لہو ورحم ترجمہ اس کا یہ ہے کہ اے اللہ تو اسے بخش دے اس پر رحم فرما اسے آفیت دے اسے درگزر فرما اس کی باعزت مہمانی فرما اس کی قبر کو اس کے لیے کشادہ فرما اور جہنم کی آگ اور اس کی سودش و جلن کی بجائے پانی سے اور برف سے اور اولو سے اس کو نہلا دے اور ٹھنڈا اور پاک فرما دے اور گناہوں کی گندگی سے اسے پاک صاف فرما دے جس طرح سفید کپڑے کو میل کچیل سے صاف کر دیا جاتا ہے اور اسے اس کے دنیا کے گھر کے بدلے آخرت میں اچھا گھر اور اس کے گھر والوں کے بدلے اچھے گھر والے اور اس کی بیوی کے بدلے اچھی بیوی دے اور اسے جنت میں داخل فرما اور اسے قبر کے فتنہ اور جہنم کے عذاب سے بچا تو یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعا فرمایا کرتے تھے لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ ہمارے ہاں جنازوں میں جو دعا پڑھی جاتی ہے بلکہ پڑھی کہاں جاتی ہے دعائیں میں نے تو کئی جنازے پڑھے ہیں وہ بڑی مشکل سے ایک منٹ میں سوا منٹ میں جنازہ پڑھ دیتے ہیں زیادہ زیادہ ڈیڑھ منٹ میں جنازہ پڑھ دیتے ہیں اور وہ جو باقی لوگ ہیں وہ تو دعا پڑھتے نہیں ہیں امام صاحب پڑھتے ہیں تو وہ کیا پڑھتے ہیں وہ اللہ مقف الحین و میطینہ و شاہدینہ و غائیبینا وصغیرنا و قبیرنا ودکرا و عنسانہ اللہ ممن الحّۃ تہ منا فی السلام عمن توفیتہ منا فتوف المان اتنا پڑھتے ہیں یہ بھی صحیح احادیث کے اندر یہ دعا موجود ہے لیکن اگر آپ اس کے ترجمے پہ غور کریں گے تو اس میں میت کا تو ایک لفظ آتا ہے اللہ پھرلی لی نہ و میتنا اے اللہ ہمارے زندوں کو بخش دے ہمارے مردوں کو بخش دے آگے کیا ہے وہ شاہِ دینا ہمارے حاضر کو بخش دے ہمارے غائب کو بخش دے ہمارے چھوٹوں کو بخش دے ہمارے بڑوں کو بخش دے ہمارے مذکروں کو بخش دے ہمارے مولسوں کو بخش دے یا اللہ ہم میں سے جس کو زندہ رکھے ایمان پر زندہ رکھی ہو جس کو موت دے اس کو ایمان پر موت دیجیو اچھا اس میں اگر آپ دیکھیں گے تو اس میں میت سے زیادہ زندوں کے لئے دعا ہے تو جنازے میں ہم زندوں کے لئے دعا کرنے کے لئے آئے ہیں کہ مردے کے لئے وہ مردے کے لئے آئے ہیں تو وہ دعائیں جس میں خاص طور پر میت کا ذکر ہے اور صرف میت کا ذکر ہے اور بڑے اچھے الفاظ خوبصورت الفاظ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دعاوں کے لئے بولیں تو ہمیں تو وہ الفاظ ادا کرنے چاہیے لیکن ہمارے ہاں اکثر و بیشتر وہ نہیں پڑھے جاتے حالانکہ وہ پڑھنے چاہیے ایک تو اس حدیث میں وہ الفاظ آگے اور بھی احادیث کے اندر وہ آآ آآ الفاظ آتے ہیں آگے حدیث اس میں وہ معروف دعا ہے وہ آگئی گئی وہ انَی قَالَ رتہ رَسُولُ اللَّهِ رسول اللہ صلی اللہ علیہ يَقُولُ اللَّهُ حینا تین وَمَيِّتِنَا شاہ دینا وغا ابنا وصغیرہ و اللہم من احییتہو مننا فا احییے علی الاسلام ومن توفیتہو مننا فتوفہو علی الایمان اللہم لا تحریمنا اجرہو ولا تزلنا بعدا تو اس دعا کا ترجمہ کیا ہے اے اللہ ہمارے زندوں کو ہمارے مردوں کو ہمارے موجودوں کو ہمارے غیر موجودوں کو ہمارے چھوٹوں کو ہمارے بڑوں کو ہمارے مردوں ہمارے مردوں کو ہماری عورتوں کو اے اللہ تو بخش دے اے اللہ جسے تو ہم میں سے زندہ رکھے اسے اسلام پر زندہ رکھ اور جسے تو اس دنیا سے اٹھائے اسے ایمان پر اٹھا اے اللہ تو ہمیں اس میت کے میت کے موت کے اجر سے آخرت میں محروم نہ رکھ اور اس کے بعد تو ہمیں اس دنیا میں بے راہ نہ کر تو اس حدیث کو امام مسلم نے روایت کیا ہے تو بہرحال یہ بھی دعا ہے جو جنازے میں پڑھی جاتی ہے تو میت کے لیے خلوص کے ساتھ دعا کرنے کا حکم ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تم کسی میت کا جنازہ پڑھو تو اس کے لیے خلوص کے ساتھ دعا مانگو خلوص کے ساتھ دعا مانگو تو اب خلوص کا مطلب کیا ہے تو اس کی دو صورتیں ہیں تعین کر کے یہ اخلاص ہو تب بھی مراد یہ ہوگی کہ خاص اس میت کے لیے دعا مانگو کیونکہ آخر کو یہ نواز جنازہ اسی میت کے لیے تو ہے زیادہ اس جنازہ میں دعا کا زیادہ مستحق یہی مرنے والا ہے اور دوسرا اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اخلاص کی دوسری صورت یہ ہے کہ یہ اخلاص صرف کے ساتھ ہو یعنی صدق کے دل اور حضور قلبی کے ساتھ خالص اللہ کو راضی کرنے کے لیے یہ دعا ہو اس بات میں کوئی شک نہیں کہ رب تعالیٰ غافل اور بے پروا دل کی دعا قبول نہیں فرماتا بس یہاں یہ دونوں باتیں ہی مراد ہو سکتی ہیں پھر اس کے بعد حدیث, حدیث ہے جس میں اس بات کا تذکرہ ہے کہ جنازہ کو جلدی جلدی قبرستان لے جانا مستحب ہمارے ہاں تو اگر کوئی شخص فوت ہو جاتا ہے تو اس کے جنازے کو اس کی میت کو رکھ چھوڑتے ہیں کہ فلاں رشتے دار آئے گا فلاں آئے گا فلاں آئے گا, فلا آئے گا. اور بعض لوگوں کے رشتے دار تو اندرون ملک سے دور دراز علاقوں سے آتے ہیں اور بعض تو پھر بیرون ملک ہوتے ہیں دوسرے ملکوں میں ہوتے ہیں تو لہذا ان کا انتظار کیا جاتا ہے اور میت کو ایک دن دو دن تک رکھا جاتا ہے تو یہ کسی لحاظ سے بھی درست نہیں ہے لہذا روایت ہوا نبی حریرۃ نبی صلی اللہ علیہ وسلم قال و ان تک و شا دفش حضرت ابو رضی اللہ عنہ سے روایت ہے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بیان فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اشاد ہے جنازہ کو غسل اور تکفین کے بعد جلدی لے چلو بس اگر تو یہ میت نیک ہوئی تو جس چیز کی طرف تم اسے لیے جا رہے ہو یعنی قبر کی طرف تو وہ قبر اس کے لیے خیر ہے اور اگر بات اس کے علاوہ ہے یعنی لے جان لے جائی جانے والی وہ میت نیک نہیں تو یہ میت ایک برائی ہے جسے تم نے کندھوں پر اٹھا رکھا ہے بس تم لوگ تیز چل کر جلدی سے اپنے کندھوں سے اسے اتار دو گے تو اس کا مطلب جب کوئی شخص فوت ہو جائے تو پھر اس کو دفن کرنے میں جلدی کرنی چاہیے تاخیر نہیں کرنی چاہیے حدیث میں یہی مسئلہ بیان کیا گیا کہ جنازہ کو جلدی اٹھا کر اپنے ٹھکانے پر پہنچانے کی کوشش کی جائے لہٰذا تجہیز و تکفین کے انتظام میں بلا ضرورت تاخیر نہ کی جائے اور قبرستان کی طرف لے جاتے ہو خام خامخہ آہستہ نہ چلا جائے تاکہ رحمت کی مستحق میت جوار رحمت میں جا پہنچے اور دوسری صورت میں جلدی اس کے بوجھ سے لوگ اپنے آپ کو بری کر لیں چھڑا لیں بہرحال حدیث سے معلوم ہوا کہ میت کو جلد لے جانا مشروع ہے البتہ اتنا تیز نہ چلا جائے کہ ساتھ چلنے والوں کو مشقت ہو یا میت کا کفن کھل جانے کا اندیشہ ہو یا اگر میت مجروع تھی زخمی تھی تو اس کے زخم کھل جانے اور ان سے خون وغیرہ کے بہ جانے کا ڈر ہو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حکیمانہ تعلیمات میں سے یہ عمر ہے کہ آپ حکم کو اس کی علت کے ساتھ ملا کر ذکر فرماتے تھے تاکہ لوگوں کو سمجھ آ جائے کہ یہ کام کرنے کی یہ وجہ ہے. تو اس حدیث سے قبر کی بھلائی یعنی اس کی فراخی اور کشادگی اور اس کے عذاب کا بھی اس بات ہوتا ہے اور یہی معلوم ہوا کہ مسلمانوں میں نیک بھی ہیں اور برے لوگ بھی ہوتے ہیں بس جی یہی تک آج ہمارا سبق ہوگا تو جو آج ہم نے سبق پڑھا ہے اس بارہ میں اگر کسی کو سوال ہے اشکال ہے کوئی بات سمجھ نہ آئی ہو تو پوچھ سکتے جی وہ بہن موجود ہیں تو سوالات پڑھ تا دیں تاکہ ہم جوابات دیں اچھا جی اگر وہ بہن نہیں ہے تو یقیناً آپ لوگوں کے سوالات ہوں گے تو آپ لوگوں کے پاس ہمارا واٹس ایپ نمبر ہے تو اس پر آپ سوالات بھیج سکتے ہیں تو انشاءاللہ پھر جیسے ہی ممکن ہوگا میں آپ کے جوابات ارسال کر دوں گا ہمارا واٹس ایپ نمبر آپ نوٹ فرما لیجیے زیرو تھری ٹو ون فور نائن ڈبل فور ڈبل ٹو زیرو تو اس پر آپ واٹس ایپ کیجئے گا تو انشاءاللہ ہم آپ کو جوابات ارسال فرما دیں گے ٹھیک ہے تو کلاس کے اختتام کرتے ہیں دعا پڑھتے ہیں ان لا الا انت الیک السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ